अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमेरिकी फोर्सेस सऊदी अरब की सबसे बड़ी तेल की रिफाइनरी और दुनिया की खाम तेल की सबसे बड़ी तनसीबात पर हमले का जवाब देने के लिए पूरी तरह तैयार और चौकस हैं। और अमेरिका ने सऊदी अरब की सबसे बड़ी तेल तनसीबात पर हमलों का जिम्मेदार ईरान को करार दिया है, जबकि ईरान ने इसे बहुत बड़ा झूठ करार दिया है। तजियाकारों ने मुतनब्बे किया है कि हफ्ते के रोज़ सऊदी तेल की 2 तनसीबात पर ड्रोन हमला, जिससे बज़ाहिर अमरीका और ईरान के दरमियान कशीदगी में कमी के इम्कानात मादूम हो गए हैं, तेल की कीमतों को $100 फी बैरल तक ऊपर ले जा सकता है। ईरान तरदीद करता है कि वो इस ड्रोन हमले की पुश्तपनाही कर रहा था। सऊदी अरब की तेल की सबसे बड़ी तनसीबात पर मिसाइल हमले के बाद हुक्काम तेल की पैदावार बहाल करने की कोशिश कर रहे हैं। और पाकिस्तान से मुताल्लिक़ खबरें हैं कि पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान से मुल्हिका अज़ला में दहशतगर्दी और पुरतशद्दुद वाक़यात के बाद सिक्योरिटी सख्त कर दी है, जबकि शाहराहों पर चौकियों में नफरी भी बढ़ा दी गई है। सिंध के शहर घोटकी में मुबैना तौर पर मजहबी जज्बात मजरूह करने का वाक़या सामने आने के बाद हंगामा आराई की गई है। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के मुशीर बराए ख़ज़ाना डॉक्टर हफीज़ शेख ने कहा है कि उनकी हुकूमत आइंदा बरस के दौरान नॉन टैक्स की मद में 10 खरब रुपए की आमदनी की तवक्को रखती है। तालिबान ने अफगानिस्तान में आलमी इमदादी इदारे रेड क्रॉस पर आयद पाबंदी हटाने का ऐलान करते हुए इदारे को मुकम्मल सिक्योरिटी की यकीन दहानी भी करवाई है। भारतीय ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर के साबिक़ वज़ीर आला और इलाक़ाई नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फ़ारूक अब्दुल्लाह को एक सख्त कीर कानून पब्लिक सेफ्टी एक्ट के तहत कैद कर दिया गया है। भारत की सुप्रीम कोर्ट ने मरकज़ी हुकूमत से कहा है कि जम्मू और कश्मीर में मामूलाती ज़िंदगी बहाल करने के लिए जल्द इक़दामात किए जाएं। और अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के साथ अमेरिकी रियासत टेक्सास के शहर ह्यूस्टन में होने वाली भारतीय बिरादरी की तकरीब में शिरकत करेंगे। शिमाली कोरिया का कहना है कि वो अमेरिका के साथ अपने जौहरी प्रोग्राम को तर्क करने पर बातचीत कर सकता है, अगर उसकी सिक्योरिटी और तरक्की पर गैर वाज़ेह ख़तरात और रुकावटों को दूर कर दिया जाए। ये थी शह सुर्खियाँ, तफसील कुछ देर के बाद। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमेरिकी फोर्सेस सऊदी अरब की सबसे बड़ी तेल की रिफाइनरी और दुनिया की खाम तेल की सबसे बड़ी तनसीबात पर हमले का जवाब देने के लिए पूरी तरह तैयार और चौकस हैं। ट्रंप ने इतवार को देर गए ट्वीट में कहा कि हम जानते हैं कि मुजरिम कौन है और उसके जानने का सबब भी मालूम है। उनका कहना था कि उन्हें सऊदी अरब की तरफ से इंतज़ार है कि वो बताएं कि उनके ख्याल में इन हमलों के पीछे कौन है और किन शराइत पर हमें कार्रवाई करनी चाहिए। अमेरिका ने सऊदी अरब की सबसे बड़ी तेल तनसीबात पर हमलों का जिम्मेदार ईरान को करार दिया है, जबकि ईरान ने इसे बहुत बड़ा झूठ करार दिया है। अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो का कहना है कि हमलों में यमन का कोई किरदार नहीं, बल्कि उनके पीछे ईरान का हाथ है। हफ्ते को अपने ट्वीट में माइक पॉम्पियो का कहना था कि तेहरान सऊदी अरब में लगभग 100 हमलों में मुलव्वस है। उनका कहना था कि कशीदगी बढ़ाने के बाद अब ईरान ने दुनिया की सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरी को निशाना बनाया है। तज्जियाकारों ने मुतनब्बे किया है कि हफ्ते के रोज़ सऊदी तेल की 2 तनसीबात पर ड्रोन हमला, जिससे बज़ाहिर अमरीका और ईरान के दरमियान कशीदगी में कमी के इम्कानात मादूम हो गए हैं, तेल की कीमतों को $100 फी बैरल तक ऊपर ले जा सकता है। ये ड्रोन हमला एक ऐसे वक्त में हुआ है जब सदर डोनाल्ड ट्रंप ईरान के खिलाफ पाबंदियों को नरम करने का सोच रहे थे, ताकि ईरानी लीडरों की मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने की हौसला अफजाई की जा सके और ईरान की तरफ से हालिया यूरेनियम की अफजूदगी की कार्रवाइयों को रोका जा सके। ईरान तरदीद करता है कि वो इस ड्रोन हमले की पुश्तपनाही कर रहा था। यमन में तेहरान के हिमायत याफ्ता हौसी बागियों ने हमले की जिम्मेदारी कबूल की थी और कहा था कि उसने अल-बकीक और फॉरेस के तेल की तनसीबात तबाह करने के लिए 10 ड्रोन हमले किए हैं। सऊदी हुक्काम ने तस्लीम किया है कि सऊदी अरब के पास इन हमलों के बाद कई हफ्ते तक खाम तेल और गैस की पैदावार की सलाहियत नहीं होगी।
سعودی عرب کی تیل کی سب سے بڑی تنصیبات پر میزائل حملے کے بعد حکام تیل کی پیداوار بحال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ سعودی عرب کے وزیر توانائی پرنس عبدالعزیز بن سلمان کا اتوار کو کہنا تھا کہ ملک کی دو بڑی تیل کی تنصیبات آرامکو کے خوریز اور ابقائق پلانٹس پر ہونے والے اس حملے کے نتیجے میں سعودی عرب کے تیل کی یومیہ پیداوار میں 50% کی کمی واقع ہو گئی ہے۔ دریا اثنا اس بارے میں شبہات بدستور موجود ہیں کہ یہ میزائل حملہ کس نے کیا تھا۔ پاکستان نے افغانستان سے ملحقہ اضلاع میں دہشت گردی اور پرتشدد واقعات کے بعد سیکیورٹی سخت کر دی ہے، جبکہ شاہراہوں پر چوکیوں میں نفری بھی بڑھا دی گئی ہے۔ خیبر پختونخوا کے ضلع دیر بالا کے علاقے شاہی کوٹ میں گزشتہ روز سرحد پر باڑ لگانے والے اہلکاروں پر افغانستان سے مبینہ عسکریت پسندوں نے حملہ کیا تھا، جس میں 3 اہلکار ہلاک اور 1 زخمی ہوا۔ حکام نے جوابی کارروائی میں 2 حملہ آوروں کی ہلاکت کا دعویٰ کیا تھا۔ شمالی وزیرستان کے علاقے اسپنوام کے گاؤں اباخیل میں ہونے والی جھڑپ میں 1 سیکیورٹی اہلکار سمیت 3 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ جھڑپ کے بعد سیکیورٹی اہلکاروں نے گاؤں اباخیل کا محاصرہ کر لیا تھا اور گھر گھر تلاشی کی مہم شروع کر دی تھی۔ اطلاعات کے مطابق بعض مشتبہ افراد کو حراست میں بھی لیا گیا ہے۔ سندھ کے شہر گھوٹکی میں مبینہ طور پر مذہبی جذبات مجروح کرنے کا واقعہ سامنے آنے کے بعد ہنگامہ آرائی کی گئی ہے۔ احتجاج کے دوران مظاہرین نے کئی گھنٹے تک قومی شاہراہ کو بھی بند رکھا۔ مظاہرین مبینہ طور پر گستاخی کرنے والے شخص کو گرفتار کرنے کا مطالبہ کر رہے تھے۔ مقامی افراد کے مطابق ایک غیر سرکاری اسکول میں زیر تعلیم طالب علم نے تعلیمی ادارے کے ہندو پرنسپل پر پیغمبر اسلام کی شان میں گستاخی کا الزام عائد کیا تھا۔ سوشل میڈیا پر یہ الزام سامنے آنے کے بعد گھوٹکی میں صبح ہی سے مختلف مقامات پر لوگوں نے احتجاج شروع کر دیا تھا، جبکہ بعد ازاں قومی شاہراہ پر دھرنا دیا گیا۔ دھرنے میں ٹائر نظر آتش کیے گئے۔ اطلاعات کے مطابق جس نجی تعلیمی ادارے کے سربراہ پر الزام عائد کیا گیا تھا، اس اسکول میں بھی توڑ پھوڑ کی گئی۔ پاکستان کے وزیر اعظم کے مشیر برائے خزانہ ڈاکٹر حفیظ شیخ نے کہا ہے کہ ان کی حکومت آئندہ برس کے دوران نان ٹیکس کی مد میں 10 کھرب روپے کی آمدنی کی توقع رکھتی ہے۔ اتوار کو فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے چیئرمین شبر زیدی کے ہمراہ نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے دعویٰ کیا کہ ٹیکسوں کے علاوہ دیگر مد میں بھی خطیر آمدنی حاصل ہوگی۔ طالبان نے افغانستان میں عالمی امدادی ادارے ریڈ کراس پر عائد پابندی ہٹانے کا اعلان کرتے ہوئے کہا ہے کہ ادارے کو مکمل سیکیورٹی کی یقین دہانی بھی کروا دی گئی ہے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد کا ایک بیان میں کہنا تھا کہ انہوں نے تمام مجاہدین کو مطلع کر دیا ہے کہ ریڈ کراس کے کارکنوں کا تحفظ یقینی بنایا جائے، تاہم ترجمان نے اپنے بیان میں عالمی ادارے صحت کا نام نہیں لیا۔ بھارتی زیر انتظام کشمیر کے سابق وزیر اعلیٰ اور علاقائی نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ کو ایک سخت کی قانون پبلک سیفٹی ایکٹ کے تحت قید کر دیا گیا ہے۔ ریاست میں 1978 سے نافذ پی ایس اے کے تحت کسی بھی شخص کو اس پر مقدمہ چلائے بغیر 2 سال تک قید کیا جا سکتا ہے۔ سری نگر میں سرکاری ذرائع نے بتایا ہے کہ 81 سالہ فاروق عبداللہ کو باضابطہ طور پر پی ایس اے کے تحت قید کرنے کا فیصلہ اتوار کی رات کو کیا گیا تھا۔ وہ اس سال 5 اگست سے سری نگر میں واقع اپنے گھر میں نظر بند تھے۔ اس روز بھارتی حکومت نے اس کے زیر انتظام کشمیر کی نیم خود مختاری کو ختم کرنے اور ریاست کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے وفاق کے زیر انتظام علاقے بنانے کا اعلان کیا تھا۔ اس بارے میں تفصیلی رپورٹ کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کریں گے۔ بھارت کی سپریم کورٹ نے مرکزی حکومت سے کہا ہے کہ جموں و کشمیر میں معمولات زندگی بحال کرنے کے لیے جلد اقدامات کیے جائیں۔ جموں و کشمیر کی خصوصی آئینی حیثیت کے خاتمے سے متعلق درخواستوں پر سماعت کرتے ہوئے سپریم کورٹ کی چیف جسٹس رنجن گوگوئی نے مرکز سے کہا ہے کہ قومی سلامتی کو دیکھتے ہوئے ترجیحی بنیادوں پر وادی میں معمول کی زندگی بحال کی جائے۔ چیف جسٹس کا دوران سماعت مزید کہنا تھا کہ اگر ضرورت پڑی تو وہ خود جموں و کشمیر کا دورہ کریں گے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے ساتھ امریکی ریاست ٹیکساس کے شہر ہیوسٹن میں ہونے والی بھارتی برادری کی تقریب میں شرکت کریں گے۔ اتوار کو وائٹ ہاؤس سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ 22 ستمبر کو ٹیکساس میں منعقدہ تقریب میں شریک ہوں گے، جہاں وہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی سے ملاقات کے علاوہ بھارتی نژاد امریکیوں سے بھی خطاب کریں گے۔
اور شمالی کوریا کا کہنا ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ اپنے جوہری پروگرام کو ترک کرنے پر بات چیت کر سکتا ہے اگر اس کی سیکیورٹی اور ترقی پر غیر واضح خطرات اور رکاوٹوں کو دور کر دیا جائے۔ شمالی کوریا کی وزارت خارجہ کی جانب سے پیر کے روز یہ بیان ایک ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب امریکی عہدیداروں نے امید ظاہر کی ہے کہ پیونگ یانگ کے ساتھ طویل عرصے سے رکے ہوئے کاروباری سطح کے مذاکرات شروع ہو سکتے ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرہ مین فواد الیاس کے ساتھ ہم فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔